Dio di Dio. بد شکل ہو انسان تو تصویر بدل جاتی ہے مشکل کوئی گل پڑے ہو نا دلی یاد لوہے محفوظ پہ لکھی ہوئی تحریر بدل جاتی علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے انہی کے گھر سے حق کا قانون ملتا ہے میں اس علی کا ذکر کرتا ہوں جس علی سے محمد کا خون ملتا گنڈیاں چین دیاں ریسا گان کرے میرے پیر حسین دیاں سیدان دی نوکری زندگی سوار سیدان دی نوکری میری گل نہ بھول بھلا شرد روز بھی ہو اللہ آپ جیسیا غازی دینا دا صدقہ غازی دینا دا صدقہ کل تو نہ کوئی رکیسیا زندگی شمار دیسیا شیطان دی نوکری جتا آسیا کا بارے جناتے
بسم الله.